کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ صدائے زہرا یوٹیوب چینل کے ذریعے ہم آپ سے روبرو ہیں، اور ہم یہ کوئی نہ کوئی چیز شہادت و ولادت کے موقع پر، یا ویڈیو، یا کوئی سلام، یا کوئی منقبت، ولادت و صاحب شہادت کے موقع پر ہم آپ کی خدمت میں نظر کرتے ہیں۔ آپ اگر یہ چاہتے ہیں اور اس کو پسند کرتے ہیں کہ ہم یہ کام مستقل کرتے رہیں تاکہ آپ تک کچھ چیزیں پہنچتی رہیں اماموں کے حوالے سے اور ادب کے حوالے سے، تو برائے مہربانی ہمارے اس چینل کو آپ سبسکرائب کریں تاکہ ہمیں اندازہ ہو سکے کہ آپ اس کو پسند کر رہے ہیں اور اسے سننا چاہتے ہیں اور اسے دیکھنا چاہتے ہیں۔ اور دوسرے یہ کہ اگر آپ سبسکرائب کر دیں گے تو جو بھی ہم اپلوڈ کریں گے اس کا نوٹیفیکیشن آپ کو خود بخود ہو جائے گا۔ ہم آج چاہتے تھے کہ شہادت امام محمد تقی علیہ السلام کے موقع پر کوئی تقریر حدیث سامعین کی جائے، لیکن ہم نے مناسب سمجھا کہ آج ایک اس شعر امام محمد تقی علیہ السلام کی خدمت میں لے کے حاضر ہوئے ہیں۔ آئیے، مطلع حاضر ہے کہ دنیائے معرفت میں منارے تقی سے ہیں، دنیائے معرفت میں منارے تقی سے ہیں، اور انسانیت کے چاند ستارے تقی سے ہیں۔ دنیائے معرفت میں منارے تقی سے ہیں، اور انسانیت کے چاند ستارے تقی سے ہیں۔ ملاحظہ فرمائے کہ قرآن کی کائنات میں اجداد کی طرح، قرآن کی کائنات میں اجداد کی طرح، آیات میں معانی کے دھارے تقی سے ہیں۔ قرآن کی کائنات میں اجداد کی طرح، آیات میں معانی کے دھارے تقی سے ہیں۔ جو پوچھنا ہے پوچھ لو، حیدر کا لال ہے، جو پوچھنا ہے پوچھ لو، حیدر کا لال ہے، جو جو علی کے تھے وہ اشارے تقی سے ہیں۔ جو پوچھنا ہے پوچھ لو، حیدر کا لال ہے، جو جو علی کے تھے وہ اشارے تقی سے ہیں۔ دیکھو کہ اس پا ممبر کوفہ گواہ ہے، دیکھو کہ اس پا ممبر کوفہ گواہ ہے، دیکھو کہ اس پا ممبر کوفہ گواہ ہے۔ پیدا سمندروں کے کنارے تقی سے ہیں، دیکھو کہ اس پر ممبر کوفہ گواہ ہے، پیدا سمندروں کے کنارے تقی سے ہیں۔ اور بس یہ نہیں ہے صاحب تقوی میرا امام، بس یہ نہیں ہے صاحب تقوی میرا امام، بس یہ نہیں ہے صاحب تقوی میرا امام، تقوی کی آن بان منارے تقی سے ہیں، تقوی کی آن بان منارے تقی سے ہیں۔ اور ملاحظہ فرمائے کہ حد چور کی صحیح نہ کوئی بتا سکا۔ یہ تاریخ کا بہت اہم واقعہ ہے کہ دربار کے اندر، بادشاہ معتصم کے دربار کے اندر چور کی حد طے کرنا تھی کہ چور کی حد کیا ہے۔ فقہا نے مختلف چیزیں بتائیں، امام نے قرآن سے فیصلہ کیا، اور پھر اس میں قرآن کی دلیل، قرآن کی آیت کو دلیل کے طور پر آپ نے پیش فرمایا۔ ملا فرمایا کہ حد چور کی صحیح نہ کوئی بتا سکا، تاریخ میں جو ہیں وہ اشارے تقی سے ہیں۔ حد چور کی صحیح نہ کوئی بتا سکا، تاریخ میں جو ہیں وہ اشارے تقی سے ہیں۔ اور 25 سال، 25 سال، 25 سال عمر ہوئی ہے امام کی، 25 سال عمر ہوئی ہے امام کی، لیکن کتاب شرع کے پارے تقی سے ہیں۔ 25 سال عمر ہوئی ہے امام کی، لیکن کتاب شرع کے پارے تقی سے ہیں، لیکن کتاب شرع کے پارے تقی سے ہیں۔ یہ نوجوانی اور وہ زہر دغا کبار، یہ نوجوانی، یہ نوجوانی اور وہ زہر دغا کبار، وہ چھوٹتے رسول کے پیارے تقی سے ہیں۔ یہ نوجوانی اور وہ زہر دغا کبار، وہ چھوٹتے رسول کے پیارے تقی سے ہیں۔ ایک اور جودہ زہر بکف ہے کھڑی ہوئی، ایک اور جودہ زہر بکف ہے کھڑی ہوئی، پھر سیرت حسن کے شمارے تقی سے ہیں۔ ایک اور جودہ زہر بکف ہے کھڑی ہوئی، پھر سیرت حسن کے شمارے تقی سے ہیں۔ ایک آزمائن
तुझ पे हजारों सलाम हो। ए काजमैन, तुझ पर हजारों सलाम हो। काजिम से है कबर तो सितारे तकी से हैं। एक आजमैन, तुझ पर हजारों सलाम हो। एक आजमैन, तुझ पर हजारों सलाम हो। काजिम से है कबर तो सितारे तकी से हैं। कुरान, काबा, दीन, रसूला ने नेकू। कुरान, काबा, दीन, रसूला ने नेकू। सब मोतबर रसूल, ये सब कुरान, काबा, दीन, रसूला ने नेकू। सब मोतबर रईस हमारे तकी से हैं। कुरान, काबा, दीन, रसूला ने नेकू। सब मोतबर रईस हमारे तकी से हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।